अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है, पाकिस्तानी नौजवान मायूस क्यों होता जा रहा है। ये हम नहीं कह रहे, एक सर्वे सामने आया पाइट की जानिब से, उसमें भी ये बात कही गई। साथ साथ जो ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन के आदादो शुमार हैं वो भी बड़े खौफनाक किस्म के ट्रेंड्स बता रहे हैं। प्रोग्राम के पहले से इस पे बात होगी, इसके बाद सियासी इस्तेहकाम अब एक ख्वाब सा लगता है। इस कौम के और खास तौर पे नौजवान नस्ल जो इस वक्त ये तमाम एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी देख रही है, इससे मायूस होकर भी इस मुल्क के मुस्तकबिल के हवाले से खदशात का इजहार कर रही है। प्रोग्राम में इस पर भी बात होगी। पीडीएम काबीना जो है वो सेंचुरी के करीब है और ये आपको बताता है कितने डिस्कनेक्टेड है ये रूलिंग क्लास। लोगों की जो एस्पिरेशंस हैं, जो लोगों के अंदर गम और गुस्सा है, उससे ऑप्टिक्स के बारे में हरगिज कोई भी फिक्रमंद दिखाई नहीं देता। वैसे तो बहुत पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स के बारे में बात होती है जी कि खान साहब असेंबलियां तोड़ेंगे नहीं तोड़ेंगे, परवेज इलाही साहब पीटीआई के साथ खड़े होंगे या नहीं होंगे, पीएमएलएन जो है वो अपनी मुद्दत पूरी करेगी, मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत नहीं करेगी। लेकिन इस सबको आज साइड पे रखते हुए जो एक खबर जिसने मेरी अटेंशन जो है उसको जकड़ लिया वो थी कि जी ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन ने जो अहम एदाद जारी किए हैं और इतनी अफसोसनाक ये फैक्ट्स एंड फिगर्स सामने आ रहे हैं कि रोजगार के लिए बैरून मुल्क जाने वाले पाकिस्तानियों की जो तादाद है वो 3 गुना बढ़ गई है। ये अपने स्क्रीन पे आप देखिए, पिछले साल जो 2,88,280 लोग गए थे, इस साल 3 गुना बढ़ गई है ये तादाद। यानी कि ये दिखाते हैं कि मुल्क से लोग जिस बड़े तरीके में जिसकी अप्रोच है, जिसके पास कोई स्किल है, वो जाना चाहता है। इंजीनियर्स किसी भी मुल्क के लिए, उसकी तरक्की के लिए कितना बड़ा इनका किरदार होता है। अब आप देखिए कि पिछले साल जो इंजीनियर्स इस मुल्क से गए हैं वो 2600 हैं, इस साल डबल है, 5500 से ज्यादा लोग जो इंजीनियर्स हैं वो मुल्क छोड़कर चले गए हैं। ये इसके बारे में तशवीश जो होनी चाहिए वो नहीं नजर आती हमें कहीं भी हुक्मरान तबके के अंदर। कंप्यूटर एक्सपर्ट्स ये भी तकरीबन 2 गुना, बल्कि मुझे तो लगता है तकरीबन 3 गुना के करीब इस दफा ज्यादा तादाद में कंप्यूटर एक्सपर्ट्स जो हैं वो मुल्क से बाहर चले गए हैं। डॉक्टर्स 1600 पिछले साल गए थे, डबल हो गया है ऑलमोस्ट इस साल। ये लोग मुल्क छोड़ के जा रहे हैं। क्या वजूहात है, ये ट्रेंड क्यों है, क्या इसके बारे में कोई जानने की कोशिश कर रहा है, क्या इसका कोई तदारुक कर रहा है? मुझे तो रोज की जो सियासत है उस सब में ये नजर नहीं आता। अकाउंटेंट्स ये तो ट्रिपल, ये देख लीजिए आपके सामने, ये सारे हम स्टैट्स इसको ब्रेक डाउन करके दिखा रहे हैं। 2100 के करीब पिछले साल गए थे, 6658 इस साल मुल्क छोड़कर चले गए हैं। इसके अलावा जो और सुपरवाइजर, फोरमैन, जो तमाम मैनुअल स्टाफ होता है, ज़रई माहिरीन, पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है याद रहे, लेकिन इस साल 3 गुना ज्यादा पाकिस्तानी पाकिस्तान छोड़कर जा रहे हैं जो कि ज़रई माहिरीन है। किन ममालिक में जा रहे हैं जी? ये सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, ओमान, यहां पर बड़ी तादाद में जा रहे हैं। ये जो उसका ब्रेक डाउन है ये भी हम आपको दिखा सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। यूरोपीय ममालिक में भी पाकिस्तानी जा रहे हैं, ज्यादातर उन स्टेट्स में जहां पे आसान होता है असिमिलेट करना या वहां जाकर रहना। रोमेनिया उसमें सरे फहरिस्त है। सो ये इस वक्त सूरत हाल है पाकिस्तानी जो ब्रेन ड्रेन है उसकी हवाले से आपको हम दिखाते हैं। क्यों जाना चाहते हैं पाकिस्तानी मुल्क से बाहर? ये तो खैर इमिग्रेशन के इन स्टैट्स के अंदर नहीं रिफ्लेक्ट होता, लेकिन जो पाइड का सर्वे है उसके अंदर ये जरूर रिफ्लेक्ट होता है कि पाकिस्तानी क्यों जाना चाहते हैं। इसमें अगर हम सूबों के हिसाब से देखें तो जो सबसे बड़ा इसमें जो लोगों के अंदर 2-3 वजूहात जिसकी वजह से वो मुल्क छोड़ रहे हैं, वो कहते हैं जी कि 40% के करीब शहरी इलाकों में, जबकि देही इलाकों के 36% पाकिस्तानी बैरून मुल्क जा रहे हैं और चारों सूबों में मुल्क छोड़ने की सबसे ज्यादा ख्वाहिश, अब इस नुक्ते पे प्लीज आप ध्यान दीजिए, बलोचिस्तान में है। बलोचिस्तान वो सूबा जिसकी महरूमियों की बात होती है, इसकी रियासत को तरजीही बुनियाद पे यहां पर अपना जो है वो सोच और अपनी रिसोर्सेज और अपनी तवज्जो लगानी होती है, लेकिन बलोचिस्तान से 42% अफराद पाकिस्तान से बाहर जाना चाहते हैं। खवातीन के मुकाबले में मर्दों की बड़ी तादाद है जो मुल्क छोड़ने की ख्वाहिशमंद है। जो तालीम याफ्ता लोग हैं वो ज्यादा बड़ी तादाद में, यानी कि 49.3% तालीम याफ्ता जो नौजवान है वो मुल्क छोड़ के इस वक्त जाना चाहता है। दूसरी बड़ी वजह इज्जतदार जिंदगी गुजारना है। जो वजूहात थी ना, पाइट सर्वे के मुताबिक सिंध और बलोचिस्तान, अगेन एक ऐसा पॉइंट जिस पे तमाम लोगों की तवज्जो दरकार है कि सिंध और बलोचिस्तान में इज्जतदार जिंदगी गुजारने के लिए बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश सबसे ज्यादा है। और इस सर्वे के मुताबिक सिंध और बलोचिस्तान के रिहायशियों में बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश की एक वजह बेहतर तहफ्फुज़ भी है। अब मजमूई तौर पे इन तमाम एदादो शुमार को देखिए, मजमूई तौर पे इस डेटा को देखिए और ये
اب روزانہ کی جو پریس کانفرنسز ہیں, روزانہ کی جو پرائیورٹیز ہے, ذرا ان کے ساتھ ان کا تقابلی جائزہ لیجئے اور دیکھیے کہ ہو کیا رہا ہے, اور جو سکرینز پہ آپ کو دیکھنے کو سیاسی نیریٹو ملتا ہے وہ کتنا ڈسکنیکٹڈ ہے اس ملک کی ریالٹی سے. بات کریں گے, ہمارے ساتھ مشرف زیدی صاحب موجود ہیں, خاور گھمت صاحب موجود ہیں, عارف حمید بٹی ہیں. مشرف صاحب, چونکہ آپ اسٹوڈیو میں, آپ سے آغاز کرتے ہیں. یہ آپ نے دیکھے ہوئے ہیں سروے کہ یہ اس سے بخوبی آپ آگاہ ہیں, اپنے دیکھنے والوں کو بھی ہم نے بتایا. 3 گنا زیادہ پاکستانی اس سال ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں, اور جو ایک امید کا جو ہمیشہ دامن تھامے رہنے والے لوگ ہیں, ان سے بھی اگر ہم بات کریں تو اب ان کے پاس زیادہ امید افزا کوئی بات ہے نہیں, حوصلہ افزا بات کوئی ہے نہیں. should be really alarmed, یا یہ ٹھیک ہے کچھ بات حالات ٹھیک ہو جائیں؟ آپ کے میرے یا ویورز کے الارم ہونے سے کچھ ہوگا نہیں, تو ضرور الارم ہوئیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ جو ہماری فارماسیوٹیکل کمپنیز ہیں, وہ جو اسٹیٹنز ہوتی ہیں, بلڈ تھنرز ہوتی ہیں, جن سے بلڈ پریشر کم ہوتا ہے, جن سے ہارٹ ڈیزیز جو ہے وہ تھوڑی مینیج ہو جاتی ہے, تو اس حد تک اگر آپ ان کا بزنس بڑھانا چاہتے ہیں, ڈاکٹروں کا خاص طور پہ ہارٹ سرجنز, کارڈیاک جو سرجنز ہیں یا کارڈیولوجسٹ وہ بھی تو ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں سر, دکھایا میں نے ابھی. جو بچ گئے ہیں ان کی زیادہ چاندی لگے گی, کیونکہ پیشنٹ بڑھتے جائیں گے, ان کی تعداد بھلے کم رہے. پوری دنیا ایک میریٹوکریسی ہے. کچھ پاکٹس ہیں جہاں پہ اندھیرا ہے, اور ہم نے پچھلے 20-25 سال میں دیکھا کہ بہت ساری ایسی جگہوں پہ جہاں اندھیر مچی ہوئی تھی, وہاں اب روشنی جو ہے وہ آنا شروع ہو گئی. اس کا سب سے بہترین ایگزامپل میں نے خود دیکھا ریسنٹلی سعودی عرب میں, جہاں پر ایک طرح سے سعودی عرب کے جو نوجوان تھے, اور خاص طور پہ سعودی عرب کی نوجوان بچیاں, خواتین, عورتیں جو ہیں, ان کو لٹرلی بند رکھا ہوا تھا کافی عرصے سے, ان کا جو نظام تھا. ہم اس ملک میں بیٹھ کے اس پہ تنقید جو ہے وہ بہت ساری وجوہات ہم نہیں کرتے, تو ہمیں نہیں کرنی چاہیے تھی, لیکن جو چیز اچھی ہو اس کی تعریف ضرور کرنی چاہیے. سعودی عرب میں یوتھ کا ایک ایکسپلوژن ہوا ہے. اس کی بڑی وجہ یہ کہ جو برسر اقتدار سب سے پاورفل آدمی ہے وہاں پہ, وہ 36-37 سال اس کی عمر ہے مشکل سے, اور اس نے اپنی جنریشن کے لوگوں میں ٹیلنٹ دیکھ کے ان کو ریوارڈ کیا ہے. بات تھوڑی لمبی ہوگی, لیکن میں آپ کو آج صبح, مجھے ایک یہ چیزیں ہمارے پاس, آپ کے پاس مجھ سے 10 گنا زیادہ آتی ہیں, بٹی صاحب کے پاس. آج ایک ہمارے دوست نے ایک ہمیں کہانی بتائی, میں ادارے کا نام نہیں لوں گا کیونکہ میں چاہتا ہوں میں ان لوگوں سے خود پہلے بات کروں اور سمجھوں. پتہ یہ چلا کہ ایک 40 سمتھنگ جو ہے ینگ پروفیشنل جو ہے اس ادارے میں گیا, اور اس نے جا کے جو ہے کام کرنا شروع کر دیا, جس طرح جو ہے ایک ینگ آدمی جو ہے کرے گا. اور بائی دا وے 46 پاکستان میں ینگ نہیں ہے, پاکستان میں میڈین ایج 23 ہے. 240 ملین لوگوں کا ملک ہے, 120 ملین لوگ 23 سال سے کم عمر کے ہیں. تو جیسے کوئی 46 سال کا اگر ہو تو وہ ملک کی جو مڈل ہے اس کی دگنی ایج کا ہے. تو دنیا میں وہ ینگ مانا جائے گا, پاکستان میں وہ ینگ نہیں ہے. لیکن ہمارے ہاں کیوں ینگ مانا جاتا ہے یہ سنیے. اس کو وہ لوگوں نے دیکھا, اس کو کام کرتے ہوئے, تھوڑے لوگ جس طرح ہوتا ہے پاکستان میں ناراض ہو گئے, اس کو انہوں نے نکال دیا. کسی نے تحقیق کی کہ کیا ہوا ہے, پتا چلا کہ ایک اس ادارے کے جو بڑے سربراہ ہیں ان کی 92 سال عمر ہے. میں پھر سے دہراتا ہوں, ایک ادارہ ہے جس کے سربراہ کی عمر 92 سال ہے. ان کے ساتھ جو ہے ادھر ایک مشاوراتی ایک لیول پہ انگیج ہوئے ہوئے ہیں ایک ایکسپرٹ, ان کی عمر 88 سال ہے, 88. ان کے ساتھ جو ان کے سپورٹر ہیں بورڈ وغیرہ میں, ایک کی عمر 77 سال ہے, ایک کی عمر 72 ایئرز ہے, ایک کی عمر جو ہے 68 سال ہے. جو ینگسٹ اس لاٹ میں جو آپ کو ملتا ہے مشکل سے وہ 60 سمتھنگ ملتا ہے جو ینگ ہے. تو آبویسلی کوئی 40 سمتھنگ ادھر جا کے کام شام کرنا شروع کرے گا تو ادھر ہلچل مچ جائے گی, اور وہ کہیں گے یار اس کو نکالو, ہم ادھر ریلیکس کر رہے ہیں, ہم نے اتنی مطلب محنت کے بعد یہ جگہ کمائی کہ ہم اب اس ادارے کے سربراہ ہیں, اب ہم نہ کسی کے اوپر آنے دیں گے, اور جو کام کرنے والا ہے وہ ہمیں ایکسپوز کرے گا تو ہمیں باہر رکھیں گے. پولیٹیکل کانٹیکسٹ میں اس لیے لے کے جاتی ہوں کیونکہ اس کو بولتے ہیں کہ جو بومر جنریشن ہے وہ اس وقت ملک کے فیصلے کر رہی ہے, جدھر جو آپ نے اگزامپل دی. تو جو ہماری سیاست ہے اس کے اندر بھی جو بومر جنریشن ہے جو کہ اس وقت ملک کے فیصلے, اس میں خواتین تو خیر بہت ہی کم ہے, لیکن جو نوجوانوں کے ساتھ ڈسکنیکٹ ہے وہ پالیسیز کے اندر جھلکتا بھی ہے. خاور صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. یہ جو آج اعداد سامنے, مجھے پرسنلی
میرے نزدیک آج یہ سب سے بڑی سٹوری یہ ہے. مجھے نہیں پتا کہ بھائی عمران خان صاحب استعفے دیں گے نہیں دیں گے. میرے لیے پرابلم یہ ہے کہ جو بھی 8 مہینے سے اس ملک میں تماشا لگا ہوا ہے, میں دوبارہ کہوں گی تماشا لگا ہوا ہے, اس کا یہ نتیجہ ہمارے سامنے آ گیا ہے. اگر ابھی بھی نہیں ہم جاگیں گے تو پھر پتہ نہیں اس ملک میں بچے گا کون. ویسے ہے تو ماشاءاللہ آبادی اتنی زیادہ لوگ یہاں پہ ہوں گے ہی, لیکن جو ٹیلنٹڈ پول ہے وہ کہاں جائے گا پھر؟ جو ملٹیپل فیکٹرز ہو سکتے ہیں ان کا ذکر کر دیا, اور یہی سارے فیکٹرز ہیں. اگر اس کو عام فہم کے اندر ایکسپلین کریں تو ظاہر ہے پاکستان کے اندر اس وقت ایک بہت بڑا آئیڈینٹی کرائسس ہے. کوئی بھی پروفیشنل ہے وہ کسی بھی سطح کے اوپر ہے تو وہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ اس کو اس کی اونرشپ لی جائے, اس کو اونرشپ ملے. فار ایگزامپل جس طرح یہ پروفیشنل ہے, پروفیشنل کی اونرشپ کیا چاہیے ہوتی ہے کہ اس کو میرٹ کے اوپر نوکری ملے, جس ادارے کے اندر وہ جائے وہاں پہ اس کو کام کرنے کا موقع ملے. وہاں جس طرح بھی مشرف بتا رہے تھے کہ وہاں پہ اس کے اوپر کوئی عمر کے تقاضے سے تقابل سے کوئی بڑا نہ بیٹھا ہو کہ جو اس کے اوپر روب ڈالے, اس کی پروفیشنلزم کے اوپر, اس کے میرٹ کے اوپر اس کو آگے بڑھنے کا موقع ملے. نہیں ملتا. پروفیشنل کی بات کر رہے ہیں, آگے آ جاتے ہیں سیاستدان. تو سیاستدان ماشاءاللہ پاکستان کے اندر آپ نے دیکھا کہ ساری وہ جو وراثتی کمپنیاں بنی ہوئی ہیں, بس پہلے بالر, پھر بیٹا یا بیٹی, پھر پوتا یا پوتی, ایک لمبی لائن ہے. اس وقت پاکستان کے اندر جو پیپلز پارٹی لے لیں, ذکر نہیں کرتے, جو ہے تفصیل کے ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون لے لیں, ANP لے لیں, مولانا فضل الرحمان صاحب لے لیں. اب دیکھیں جو عمران خان صاحب کے بچے پاکستان آتے ہیں یا نہیں آتے, اس حوالے سے تو بھی بات کرنا اس وقت میں نہیں سمجھتا کہ وہ بہت ضروری ہے. شاید وہ بھی آج کل کے بچے بھی ہیں, پرویز الہی کے بچے بھی ہیں, ان کے گرد بھی کمی نہیں ہے. میں پارٹی لیڈرشپ کی بات کروں, میں اسی طرف آ رہا تھا. تو وہ ایک پورا ایک وہاں پہ کوئی جو اونرشپ نہیں ہے. مطلب امریکہ کے اندر ایک کالا ایک تقریر کرتا ہے سینیٹر, وہ کہتا ہے یہ بڑا زبردست آدمی ہے, اس کو اوپر لے کے آؤ. پارٹی اس کو اون کرتی ہے اور اس کے بعد ملک کا جو پریزیڈنٹ بن جاتا ہے, 2 دفعہ جیت جاتا ہے. اس کے بعد جو اونرشپ چاہیے سوسائٹی کی طرف سے, جو رول آف لا کی اونرشپ چاہیے کہ جس کا تھانے دار کا دل کرے مجھے آپ کو پکڑ کے سڑک کے اوپر کھڑا کر دے. جو آپ اریسٹ کرتے ہیں, اریسٹ کر کے پہلا کام یہی کرتے ہیں کہ آپ کو ننگا کر دیتے ہیں. یہ ننگا کر کے آپ کو پتہ ہی جو کچھ ہوتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. وہاں پہ کوئی اونرشپ نہیں ہے. سینیٹر ہے, سینیٹر آج کل جو سارے کا سارا جو کھیل چل رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے, اس کی کوئی اونرشپ لینے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کا اپنا ادارہ جو ہے پارلیمان کسی بھی ملک کا, وہ اس کی اونرشپ لینے کے لیے تیار نہیں ہے. اب ظاہر ہے دنیا کا کافی زیادہ ایکسپوجر ہے مشرف صاحب کو. امریکہ کے اندر کسی سینیٹر کو ہاتھ لگا کے دکھائے نا, امریکہ کے اندر جو ان کی کانگریس ہے, جو کانگریس کے ممبران ہیں, یہ نہیں میں کہہ رہا کہ وہ کوئی خلاف قانون کام کریں, لیکن ایک پارلیمان کی جو اوور آل ایک انفلوئنس ہے کسی ملک کے اندر, وہ ہے کہ ہمارے پارلیمان کے اندر جو ہمارا جو پارلیمان ہے وہ پارلیمنٹیرینز کی اونرشپ لینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ ایک اوور آل آئیڈینٹی کرائسس ہے. باقی جو اکانومی ہے یہ بیسک ایک ڈرائیونگ فورس ہے. میں وہ پچھلے دنوں پڑھ رہا تھا, وہ جیمز کاروائل اس کا پولیٹیکل اسٹریٹجسٹ تھا, یہ اس کا بل کلنٹن کا 1992 میں. سینئر بش جنگ جیتی اس نے, عراق وار بڑی ریٹنگ اوپر چل رہی تھی, اس نے ایک ٹرم کوائن کی اکانومی اسٹوپڈ, کہ ملک کے اندر جو اکانومی ہے اس کے حالات ٹھیک نہیں تھے. تو اب جو ہمارے حالات ہیں ملک کے اندر آپ کے سامنے, ظاہر ہے اگر میں ڈاکٹر ہوں, انجینئر ہوں, میں ایک میرے پاس میرے ہاتھ میں ہنر ہے, میں ایسوسیٹ انجینئر ہوں, میں ایک جو کمپیوٹر آپریٹر ہوں, تو مجھے مڈل ایسٹ میں نوکری ملے گی, مجھے کسی فارسٹ کے اندر نوکری مل جائے گی, وہ عزت دار روزگار ملے گا, مجھے وہاں سے جا کے میں اپنا سارا کماؤں گا. پاکستان کے اندر تو ایسی کوئی چیز ہی کوئی نہیں ہے. صحیح بات ہے. پاکستان کے اندر سب سے بڑا مسئلہ آپ نے دیکھ لیا ہے, جو PDM کے لیے کیا ترجیح ہے, خان صاحب کی کیا ترجیح ہے, مولانا صاحب, پرویز الہی صاحب, آن اینڈ آن اینڈ آن. ہم اس میں کوئی تقسیم نہیں کرتے, لیکن مسئلہ یہی ہے کہ اتنی بڑی اب یہ پرابلم ہو گئی ہے. اب یقین کریں میں خود بعض اوقات ڈپریشن میں چلا جاتا ہوں. میں نے کبھی نہیں سوچا تھا باہر جانے کا, بات کہہ رہے ہیں, اور ابھی بھی کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے. لیکن جب اب میں اپنے بچوں کو دیکھتا ہوں, یو ہیو میٹ دم, مائی سن اینڈ مائی ڈاٹر, میں جب ان کو دیکھتا ہوں تو مجھے وہ میرے سے اب ایسے سوالات روزانہ کی بنیاد کے اوپر کرتے ہیں کہ میرے پاس کوئی جواب نہیں ہے ان کے سوالوں کا کہ ابا یہ کیا ہو رہا ہے, ابا یہ کیا ہو رہا ہے. جو پوری پرابلم ہے نا کاوڑ صاحب, میں اس گفتگو کو تھوڑا سا آگے لے کے جاؤں گی. بھٹی صاحب, ملک پہ اس سے پہلے بھی مشکل وقت آتے رہے ہیں, قوموں پہ آتے ہیں, جو مجھے اس میں مختلف لگ رہا ہے نا بھٹی صاحب, کہ جو امید ہے وہ چھین لی ہے ہم نے نوجوان نسل سے. جی بھٹی صاحب, کیونکہ امید کے ہو تو پھر بھی وہ قومیں اس کرائسس سے گزر جاتی ہیں. ایٹ لیسٹ جو میرا انٹریکشن ہے, آپ تو سر بہت لوگوں سے ملتے ملاتے ہیں, مجھے جو سب نوجوان نسل سے جو امید چھننے کے بعد کی جو مایوسی ہے, یہ مجھے ایک نئی چیز نظر آ رہی ہے.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मारिया देखे, दो चीजें होती हैं, मुल्क छोड़कर जाता कौन है और क्यों जाता है। एक नवाज शरीफ जाता है एनआरओ लेके, खरबों रुपए की प्रॉपर्टी बचाने के लिए एनआरओ करके। सलमान शहबाज जाता है, मुल्क में मनी लॉन्ड्रिंग का 4 साल से केस चलता है, 10,000 डॉलर ले जाता है और 4 साल तक बीवी बच्चों के साथ खूब मौजें करता है। एक इसहाक डार जाता है, 5 साल इश्तिहारी रहने के बाद इश्तिहारी के जहाज में आता है। और जिस मुल्क में कानून की हुक्मरानी ना हो, जहां सच बोलने पर सहाफी को अरशद शरीफ बना के शहीद कर दिया जाए, जहां 16 मुख्तलिफ शहर पाकिस्तान के हिस्सों में नामालूम शख्स जो अरशद को जानते नहीं देखते नहीं, उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करा दें और उसकी मां को मुकदमा दर्ज करने का आप हक ना दें, जहां आजम सवाती को आप उठाकर ले जाएं, सिंध और बलोचिस्तान कराते रहे, और वहां जहां नैब कवानीन में तरमीम की जाए, मनी लॉन्ड्रिंग केस में, 16 अरब रुपए के केस में, आप फूलों से आपको सजाते हैं, 2 महीने की आपको इंटरम बेल देते हैं, जहां जज ये कहें कि असेंबली में बैठ के जो पूरी 22 करोड़ आवाम की कानून साजी करनी है, वो आपकी तालीम पे ना करें, आपकी सेहत पे ना करे, आपके इंसाफ पे ना करे, आपकी रोजगार पर ना करे, चंद खानदानों को अरबों रुपए बचाने के लिए, खरबों रुपए जितना पाकिस्तान का कर्जा है, उसके लिए कानून साजी करके नैब में रिलीफ लेके डाकू चोर बिल्कुल शरीफ बन जाए, जहां जुल्म ना हो, जहां जुल्म तेजी से हो, इंसाफ नायाब हो, जहां इज्जतदार की जिंदगी गुजारना गाली हो, जहां करप्ट माफिया की इज्जत हो, वहां जिस गरीब आदमी ने अपने बच्चे को 16-17 साल पढ़ा लिखा के मास्टर कराया, इंजीनियर कराया, डॉक्टर बनाया, पायलट बनाया, और उसको 10-10 साल यहां नौकरी ना मिले, और किसी वडेरे का बेटा नलायक तरीन जिसके पेपर कोई दे और वो आके उसकी सीटों पर बैठ जाए, उस मुल्क में कौन रहना चाहेगा? क्यों रहना चाहेगा? जहां 22 करोड़ की बजाय चंद खानदानों की हुक्मरानी हो, जहां असेंबली कानून साजी ना करे, जहां अदारे हकायक देखकर, जुर्म देखकर सजा देने की बजाय चेहरे देख के फायदा दे, उस मुल्क में क्यों रहे कोई? क्यों रहे? ठीक जा रहे हैं लोग। आपने इस मुल्क में साबिक वजीर आजम को गोली लगती है, कातलाना हमला होता है, उसका मुकदमा दर्ज नहीं होता, उसका मुकदमा दर्ज नहीं होता। एक सहाफी के लिए आप जगह तंग करते हैं, मुल्क छोड़ के जाता है, दूसरे मुल्क में जगह तंग कर देते हैं, तीसरे मुल्क में जाता है, टारगेट किलिंग के जरिए मरवा देते हैं। फिर यहां चंद खानदानों का मुल्क है, 22 करोड़ आवाम का नहीं है। हावर गुमन तो बड़े ज़र्फ के आदमी है, बहुत बड़े सहाफी है, मैं तो एक छोटा सा रिपोर्टर हूं। मुझे 2 दफा इमिग्रेशन का चांस मिले, मैं नहीं गया। अब मुझे मिले तो मैं रात को ही चले जाऊं अपनी फैमिली को लेके। ये रहने के काबिल है? डाकुओं माफिया राज है, यहां किसको इंसाफ मिलता है? मुझे पिछले 8 महीने में, करप्शन तो शुरू से रही है, 8 महीने में जो जुल्म ज्यादतियां हुई हैं, मैंने ये तसव्वुर नहीं किया। मुशर्रफ के दौर में मैंने 83 दिन जुलूस निकाला, 2 दफा जिसम खून आलूद हुआ। अब खुदा की कसम अपने साए से डरते हैं, कौन गोली मार देगा हमें। मारिया, जब आपने अपने बच्चे को पढ़ाया और डॉक्टर घर की चीजें बेच के, सामान बेच के, उसे नौकरी ना मिले और वडेरे का बेटा उधर आके मसलत कर दिया जाए, जी भट्टी साहब, मेरा ख्याल है थानेदार बेटियों को उठा के ले जाए और तशद्दुद करता रहे। मुझे यहाँ एक ब्रेक लेनी है, क्योंकि ऑब्वियसली जो वजूहात हैं वो तो खैर थोड़ी सी हमने सर्वे में बता भी दी, कुछ हमारे जो मेहमान थे उन्होंने भी उसकी तरफ इशारा कर दिया। भट्टी साहब ने तो खैर खुल के बिल्कुल पिन पॉइंट कर दिया जी, इस मुल्क के अंदर एक्चुअली जो प्रॉब्लम क्या है, जो ताकत के तवाज़न का इशू है, जो अनचेक्ड है, जिसमें अकाउंटेबिलिटी नहीं है, जिसमें पॉलिटिकल क्लास की कैपेसिटी के इश्यूज हैं। जो नौजवान नस्ल है, मेरा ख्याल है वो नहीं चाह रहे कि इस सारे जो क्राइसिस के अंदर के बाद उन्हें कोई उम्मीद की किरण नजर आ रही है, इस वजह से मुल्क से जाने का फैसला करें। मेरे नजदीक आज की सबसे बड़ी स्टोरी ये थी, और तमाम मीडिया की भी, तमाम जो उस पर पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी भी, और उससे बढ़ के इस मुल्क के जो फैसला साज हैं
ان کے لیے یہ ایک لمحہ فکریہ ہے اور ان کی بھی پرائیورٹی جو ہے یہی ہونی چاہیے. بہرحال ہے نہیں, جو ایشو ہے وہ سیاست کے گرد ہی گھومے گا. پروگرام کے اگلے حصے میں ہم بھی سیاست کی طرف ہی بڑھیں گے اور بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. اس ملک کی جو سیاست ہے اس پہ ہم کیا بات کریں, کیونکہ اگر میں اس وقت پورے بیانات پڑھنا شروع کر دوں ایسا لگے گا جیسے ابھی بھی ہم 90 کی دہائی میں ہیں. 1998 کے بعد بھی ایسے ہی بیانات تھے اور آج 2022 میں بھی ایسے ہی بیانات ہیں. مطلب میرے پاس پوری لسٹ ہے لیکن اس میں سے میں ایک جو ہے آپ کو بیان سنوا دیتی ہوں اور آپ کو لگے گا ہی نہیں کہ ہم 2022. یہ جی نواز شریف صاحب کی واپسی کے حوالے سے ہے. نواز شریف صاحب واپس آئیں گے نہیں آئیں گے, کب آئیں گے, ان کی تیاری کیسے ہوگی, وہ الیکشن وقت پہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے. اب یہ سوال جو ہے وہ بار بار پوچھا جا رہا ہے. خواجہ آصف صاحب اور ایاز صادق صاحب, ان دونوں کے بیانات میں آپ کو سنوانا چاہتی ہوں اور آپ کو ایسا لگے گا اتنا بڑا ڈیجا وہ ہے کہ the more we move forward the more we stay at the same place. نواز شریف صاحب کی واپسی کے بارے میں جی سنیے. آنے والے دنوں میں ہم اس بات کی تیاری جو ہے, ایک تو نمبر 1 پہ قائد محترم کی واپسی, میاں نواز شریف کی واپسی, اس کے لیے ہم تیار ہوں اور ساتھ ہی ساتھ وقت پہ انشاءاللہ تعالی جو الیکشن ہوں گے اس کے لیے بھی ہماری تیاری جو ہے, ہماری تنظیمیں جو ہے متحرک ہوں. 6 سینس کہہ لیں یا ایک وہ خواہش کہہ لیں, وہ جولائی میں بھی نہیں دھڑکی, نہ وہ خواہش ہوئی نہ سپٹمبر میں, نہ اکتوبر میں, نہ نومبر میں. اب کر رہا ہے پتہ نہیں کیوں. نواز شریف صاحب انشاءاللہ جنوری میں آ جائیں گے. دیکھیے ذرا 2007 میں اس ملک کے اندر یہ گفتگو نہیں ہو رہی تھی. 90s کے اندر جو ہے پاکستان کی مختلف اور سیاسی قیادت کو لے کر یہ گفتگو نہیں ہو رہی تھی. بی بی صاحبہ ملک سے باہر گئیں, وہ کب آئیں گی, الیکشنز کب ہوں گے, یہی بات نہیں ہو رہی تھی. تو اتنی یہ حوصلہ شکنی کی بات ہے کہ آج 2022 میں بھی ایگزیکٹلی ہم وہی بات کر رہے ہیں کہ نواز شریف اس ملک میں کب واپس آئیں گے, سیاست کیسے بڑھے گی, الیکشن ہوگا یا نہیں ہوگا. جی مشرف, آپ کو کچھ نیا لگ رہا ہے جو میں نے ابھی بیان سنا؟ میرے پاس پوری لسٹ ہے ایکچولی, وہ ساری کی ساری آپ کو لگے گا ایسے کہ وہ پورا نہیں میں باتیں بتا رہی ہوں, لیکن میں نے صرف کردار بدل دی ہیں. مجھے تو ماریا جو ابھی بھٹی صاحب نے بیان پیش کیا اور جو باتیں انہوں نے کی, میں تو ابھی تک وہیں پہ پھنسا ہوا ہوں. آپ نے کہا 90 کی دہائی میں پھنسے میں, مجھے یہ بہت واضح خاص طور پہ پچھلے چند مہینوں میں یہ احساس کہ جو مواقع اور جو فوائد اور جو برکت میں نے بذات خود اس ملک میں رہتے ہوئے اچھی زندگی گزارنے کا جو مجھے موقع ملا ہے, وہ اس کی بنیاد جو ہے وہ وہی تھی جس کے بارے میں بات بھٹی صاحب کر رہے تھے. 1969 یا 1970 میں والد صاحب میرے اس ملک کو چھوڑ کے, کیونکہ اس وقت مواقع نہیں تھے, وہ حیدرآباد میں اپنا پیدا وہ ہندوستان میں ہوئے تھے, پلے بڑے وہ حیدرآباد میں. تو وہ بڑے ہو کے انہوں نے یونیورسٹی ختم کی, 1 سال ادھر نوکری کی, ان کو موقع ملا, وہ باہر چلے گئے, پہلے امریکہ گئے پھر کینیڈا. وہاں پہ جب مقیم تھے تو میں وہیں پیدا ہوا. ادھر پیدا ہونے کی وجہ سے مجھے زندگی میں بہت سارے فوائد, ایک بہت ہی اعلیٰ درجے کی تعلیم, ایک ایڈوانٹیج مل گیا, اور انگریزی جو ہے نیٹو لیول پہ بولنے کا, یہ 2 چیزیں, صرف یہ 2 چیزیں اتنا بڑا ایڈوانٹیج تھی اس ملک میں کہ جو کچھ بھی میں آج ہوں سارا اللہ کا کرم ہے, میرے والدین کی جو ہے محنت ہے, اور ان کا جو ہے ان کا عقیدہ ہے وہ میرے اوپر جو تھوڑا بہت جو ہے اس کا اثر ہوا. لیکن کیا ریئلسٹکلی میں یا آپ کسی نوجوان پاکستانی کو آج یہ کہہ سکتے ہیں کہ یار وہ اس زمانے میں سیکریفائس ہو گئی, اب ہم نے ملک اتنا امپروو کر لیا ہے کہ اب آپ ادھر رہ کے ہی اس اچھی زندگی کو آپ گزار سکتے ہیں؟ یہ کنسیویبل ہے. اگر آپ میں یہ بات کریں گے, بھٹی صاحب کریں گے, خاور کریں گے, تو نوجوان جو ہے وہ بہت اچھی جو ہے سوچ کا اور تربیت کا ہوگا کہ وہ ہنسے گا. ہنسنا وہ منیمم لیول ہوگا, ورنہ وہ گالیاں دے گا آپ کو کہ آپ کون سی دنیا میں رہتے ہیں اور کس طرح کے جھوٹ جو ہے آپ پکا پکا کے مجھے کھلانے کی کوشش کر رہے ہیں. بھٹی صاحب کی بات سے میں مکمل اتفاق کرتا ہوں. یہ جو اس وقت یہ میرا آنےسٹ جو ہے تجزیہ ہے, میں نے ہمیشہ اپنے آنےسٹ تجزیے کو ترجیح نہیں دی. میں نے ہمیشہ اس کو تھوڑا سا دبا کے, کیونکہ مجھے یہ لگتا ہے کہ اتنی نفی باتیں کر کے ہم نیگیٹیوٹی سپریڈ کرتے ہیں, مایوسی, یہ میرا ہمیشہ اصول رہا ہے میرا. بلکہ جب بھی لڑائی بھی جب ہوئی ہے خاص طور پہ ایئر وائی والے ساتھیوں سے, تو وہ یہی تھا کہ یار یہ اتنا نیگیٹو کر کے اس سے ہم نکلیں گے کیسے. اب جہاں پر ہم ہیں وہاں پر پازیٹیوٹی یا آپٹمزم کی گنجائش میں سمجھتا ہوں اگر کوئی نکال لیتا ہے تو وہ حقیقت کے ساتھ دھوکہ کر رہا ہے.
میرا خیال ہے کہ اللہ پاک جو ہے وہ خیر کرے گا. یہ ملک اس کے نام پہ بنا تھا اور وہی جو ہے خالق اور رازق اور مالک ہے. لیکن جو موجودہ آپ نے جن بیانات کی بات کی کہ کون آ رہا ہے اور کون جا رہا ہے, اس پوری ڈیبیٹ سے اس ملک کے نوجوانوں کی امیدیں کیا جاگ اٹھیں گی؟ مجھے جو پرابلم ہے نا مشرف صاحب, میں خاور صاحب آپ کے پاس گفتگو لے کر آؤں گی, وہ یہ ہے کہ جو رولنگ ایلیٹ ہے ان کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ کتنا غصہ ہے نچلے لیول پہ لوگوں کا, جو یہ ناانصافی کے حوالے سے مواقع نہ ہونا. ہم یوتھ بلج کی بات کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں جی واہ پاکستان میں اتنے زیادہ نوجوان کی لوگوں کی پرسنٹیج ہے, لیکن ہم ان کی انرجی کو چینلائز کیسے کریں گے, ہم ان کے لیے مواقع کیسے پیدا کریں گے, ان کے کوئی اگر ٹیلنٹ ان کو پہلے سکھائیں گے کیسے کرافٹ, پھر اس کو ہم نے یوٹیلائز کیسے کریں گے, یہ سارے سوالات کے جواب ہمارے پاس نہیں ہے. لیکن جو یہ ڈسکنیکٹ ہے نا, جو ہم ٹی وی کے اوپر جو بیانات دیکھتے ہیں, جو پریس کانفرنسز دیکھتے ہیں, یہ مجھے بڑا خوف دلاتا ہے کہ بھئی کہیں بھی ایک تو یہ ادراک نہیں ہے کہ دیر از اے پرابلم, اور اگر ادراک ہے بھی تو مجھے کریکٹیو میئرز ایز آف رائٹ ناؤ نظر نہیں آتے. کہیں اگر بیک ڈور میں ہو رہے ہیں تو مجھے نہیں معلوم ایٹ لیسٹ. اچھا ماریا, ایک تو جو مشرف بات کر رہے ہیں کہ اس ملک کے اوپر اللہ کا کرم ہے, اور بالکل صحیح بات کر رہے ہیں کہ ہمیں بالکل کوئی نیگیٹیوٹی زیادہ پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے. کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے کہ مشرف نے مجھے انوائٹ کیا, مجھے اپنی اسٹوری شیئر کرنے کے لیے. اعلیٰ فیلان کا ایک وہاں پہ پروگرام تھا کہ میں کہاں سے, میں ایک ٹاٹ اسکول والے سے نہیں, میں بوری والے اسکول میں پڑھا ہوں, جو گھر سے بوری لے کے جاتے تھے, اس کے اوپر بیٹھ کے پڑھتے تھے, اور جو سورج موو کرتا تھا ساتھ ساتھ ہماری بوری بھی موو کرتی تھی. کبھی چھاؤں میں, گرمیوں میں چھاؤں میں, سردیوں میں دھوپ میں بیٹھا کرتے تھے. اس کے بعد ایسا ایسا پڑھے, مطلب 90s کی بات ہے. گورنمنٹ کالج لاہور میں بھی گئے, پھر میرٹ بیس باہر بھی پڑھنے گئے, موقع ملا, واپس آ کے الحمدللہ. اینڈ تھینک یو ویری مچ مشرف, 40s والوں کو بھی ینگ کہہ رہے ہیں. میں تو ہمیشہ سے اپنے آپ کو ینگ فیل کرتا ہوں, لیکن آج یہ تصدیق بھی ہو گئی. تو وہ ایک ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر حالات اتنے زیادہ خراب ہیں, لیکن جو آپ بات کر رہی ہیں پرابلم اس وقت یہ ہو رہا ہے کہ پچھلے 8-10 مہینوں سے, میں چلیں اس کو ذرا اور تھوڑا لمبا کر رہے, پچھلے سال 2 سال سے پاکستان کے اندر یہ جو ظاہراً جو تھوڑا بہت ایک ہوتا تھا نا, ایک تاثر نہیں بنا ہوا تھا کہ کوئی رول آف لا تھا یار, کچھ شرم حیا تھی, کوئی ظرف تھا, وہ بالکل ہی ایسے پھینک دیا گیا ہے سائٹ کے اوپر. اب کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کس کے ساتھ کیا ہو جانا ہے. مطلب پہلے کچھ نہ کچھ خیال رکھا جاتا تھا, اور مشرف بالکل صحیح بات کر رہے ہیں کہ ہم کچھ جو ہے ایکسٹریم کی طرف چلے گئے. اس میں ایئر وائی کا انہوں نے ذکر کر لیا, میں ایئر وائی کا حصہ ہوں. ایئر وائی والوں نے جو میرے خیال میں جو بات کی اس پہ پھر کبھی بات کر لیں گے. یہ کہ اتنے برے حالات کے پیچھے یہ جو ریسنٹ فینومینن ہے, دیٹ از سم تھنگ ویری انپریسیڈنٹڈ. جو ابھی بٹی صاحب بات کر رہے تھے نا, ایک خوف پھیلا دیا گیا ہے. مطلب بندہ اٹھتا ہے جی, وہ جاتا اس کے کپڑے اتارے جاتے ہیں, تو اس کے بعد جو ہے بتا دیا جاتا ہے کہ فلانا اٹھا, اس کے کپڑے اتار دیے گئے. اب دیکھیں, آپ نے کسی نے بھی کوئی جرم کیا ہے کہ ایف آئی آر کر دیا, اس کا پرچہ ہوتا ہے, کیس ویس چلتا رہتا ہے, ماضی کے اندر بھی پرچے ہوتے رہے, سارا جو معاملہ. لیکن یہ حالات و واقعات, باقی جو ارشد کا ذکر کیا, دیکھیں یہ جو آج کل جو حالات و واقعات بنے ہوئے, ارشد شریف جس کو سب سے زیادہ تانا دیا گیا, یہ اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہے, یہ تو آئی ایس پی آر کا بندہ ہے, یہ تو فوج کا بندہ ہے, اس کو میجر کہا گیا. پھر کسی نے اس کو شعلے کہا یار آپ میجر سے تم بریگیڈیئر بن جاؤ, اب تمہارا عہدہ بڑا ہو گیا. اس کے ساتھ کیا ہوا, میں انتہائی معذرت کے ساتھ, جو بڈی صاحب کہہ رہے ہیں نا 16 معلوم افراد, بس 16 معلوم افراد ہیں بٹی صاحب, وہ معلوم افراد ہیں. اور مجھے اللہ کے گھر کی پوری امید ہے کہ جو کوئی بھی جو ہے ارشد کی شہادت کے اس کے یہ بیان قتل کے پیچھے ہے, وہ انشاءاللہ مجھے اللہ کے گھر کی پوری امید ہے کہ جتنی محبت جو ارشد شریف نے اس ملک کے ساتھ, اس زمین کے ساتھ, میں افواج پاکستان کے ساتھ جو جتنا وقت اس نے گزارا, مجھے اللہ کے گھر کی پوری امید ہے کہ اس کو انصاف ملے گا, اور وہ تمام کردار سامنے آئیں گے, وہ جو نامعلوم نہیں معلوم افراد جو سامنے آئیں گے جنہوں نے سب کچھ کیا. باقی انشاءاللہ مطلب شاید ہم نے جتنا وقت دیکھنا تھا وہ دیکھ لیا ہے, پتہ نہیں, I hope so, because بہتر کی طرف جانا ہے, so we have to be hopeful.
बिल्कुल। देखिए पॉइंट ये, मैं बड़ी ये डिबेट इस एहसास के साथ और इस शऊर के साथ कर रही हूं कि हमने जो मायूसी के एंगल को नहीं फैलाना, ये हमारे पास अगर ये फैक्ट्स ना आए होते तो शायद मैं आज इस पे स्टोरी भी नहीं कर रहे होते। मैं तो मारिया आपके प्रोग्राम के तवज्जो से मैं अभी भी कहीं जाता हूं, मुझे बुलाया जाता है, मैं उन्हें कहता हूं कि यार मैं गांव से, मेरे गांव में बिजली नहीं थी जब मैं स्कूल में था, और लोग बड़े बड़े हैरान होते हैं, हम वो जो है बत्ती जला के वो जो है लालटेन जला के पढ़ा करते थे। अब हम खबर साहब आपके पास जो अपवर्ड सोशल मोबिलिटी के मौके थे ना, वो उसकी वजह से आप आज यहाँ हैं। भट्टी साहब, आज क्या कोई गांव में बैठा हुआ लड़का जो है या कोई बच्चा जो है वो कर सकता है? आपको लगता है कि ये ख्वाब दे सकता है? हाँ, ख्वाबर गुमन बन सकता है। चलें इसको और प्रिसाइज कर लें सवाल। अच्छा, मैं ना मारिया गुजारिश करता हूँ, खावर साहब से तो मैं मुकम्मल इख्तलाफ करता हूँ। अच्छा, इनकी बातें मेरी समझ से बिल्कुल ही बाहर है। मुशर्रफ साहब को मैं सेकंड करता हूँ। हम सब कहते हैं अल्लाह को तो मानते हैं, हम अल्लाह की नहीं मानते। अल्लाह ने कहां लिखा जुल्म करो, अल्लाह ने कहां लिखा हराम खाओ, अल्लाह ने कहां लिखा ना इंसाफी ये करो। ओ भाई, अल्लाह को मानते, अल्लाह की नहीं मानते। जिस दिन अल्लाह की मानेंगे वो अल्लाह रहमत देगा। जिस मुल्क में आप का स्कूल का एडमिशन सिफारिश या पैसों से हो, आप अस्पताल में सिफारिश या पैसों से या फुटपाथ पर रुल के मर जाएं, आप घर बना लें तो आप बिजली का मीटर ना लगवा सके, पानी का मीटर ना लगवा सके, आप जिस मुल्क में खालिस दूध ना मिले, खालिस पानी ना मिले, खालिस इंसान ना मिले, वहां कहते हैं बेहतरी हो जाएगी। अगर आप बिल्ली की खूरखार बिल्ली आ रही है, मैं पागल हूं कि आंखें बंद रखूं? मैं जाहिल हूं? मतलब मैं ये नहीं कह रहा ये सारा 8-9 महीने में हुआ है। इमरान खान के दौर में दूध की लहरें नहीं थी। ठीक बात है सर, मैं उनका भी बड़ा नाकदर हूं। लेकिन अब तो आपने इंतहा कर दी है यार, इंतहा कर दी है। बच्चा पढ़ ले, कॉलेज में जाए तो आप गेम बेस पे ताकतवर का बेटा है, उसको उधर मिल जाएगा एडमिशन। एजुकेशन आपने सारी प्राइवेट कर दी, मनशियात से ज्यादा पैसा उसमें आ गया। हेल्थ आपने सारी प्राइवेट कर दी, मनशियात से ज्यादा उसका पैसा आ गया। गरीब के बच्चे के लिए टाट वाला स्कूल भी आपने छीन लिया, अमीर के बच्चे के लिए आपने 50,000 वाली फीस वाली कर लिया। आप वो कहती है वो कौम बनेगी, वो हजूम बनेगा। ठीक बात, जहां आपकी अदालतें, आपके बड़े बड़े अदारे इंसाफ ना कर सके। मैं सुप्रीम कोर्ट में जा सकता हूं अगर मेरे पास 2 करोड़ का वकील नहीं है। मुशर्रफ साहब जा सकते हैं, खावर साहब जा सकते होंगे, इन्हें उम्मीद नजर आती होगी ये 100 दफा करें, अल्लाह इनकी बात सच हो। लेकिन जिस मुल्क में जुल्म, ना इंसाफी, ज्यादती फखर समझ के किया जाए, जहां कानून की हुक्मरानी की बजाय चंद खानदान मुसल्लत हो, जहां जुल्फकार अली भट्टो, नुसरत भट्टो, बेनजीर, आसफ अली जरदारी, बिलावल, आसफा, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम, सलमान, हमजा, ABC, और या मैं PTI में भी कोई फरिश्ते नहीं है जी। वहां आप कहेंगे बेहतरी, वहां आप कहेंगे बेहतरी, जज का बेटा जज बनेगा, बनेगा। ये सच है कड़वा। अमीर लोग टैक्स नहीं देंगे, जहां 98%, 99% लोगों के हकूक को छोड़ के 1% या -1% शराफिया के लिए कानून साजी की जाए, कानून बनाया जाए, जिंदगी गुजारी जाए, वहां बेहतरी की उम्मीद नहीं होती। जिस दिन हमने अल्लाह को माननी शुरू कर दी, उसके रास्ते पे चले। मैंने तो कहा जिस मुल्क में दूध नहीं मिलता, इस वक्त वो गालबन क्या नाम है यार, वजीरे बेदफा, क्या नाम है उनका आजकल, ख्वाजा क्या, ख्वाजा आसिफ साहब। सर आपके अच्छी तरह जानते हैं आप सर। अच्छा, वो कह रहे हैं कि एक इश्तिहारी, नहीं मैं माफी चाहता हूं, मैं छोटा रिपोर्टर हूं ना, मैं खावर घुमन नहीं हूं, मैं मुशर्रफ ज़ैदी हूं। जहां एक वजीर दफा कहे कि हम उसको वेलकम करने की कोशिश कर रहे हैं जो अदालतों से इश्तिहारी है, नवाज शरीफ सजा याफ्ता है कानून की रिक्तों में, जेल में उसकी जगह होनी चाहिए, हाँ बाइज्जत बरी हो जाएगा तो काबिले एहतराम है। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे। रियलिटी क्या है जी? रियलिटी ये है, डिस्कनेक्ट इतना बड़ा ये है कि विफाकी काबीना में दोबारा तोसी हो गई है। अब 100 के करीब वहां पर अल्लाह के फजलो करम से जो वुज़रा और मुशरा और जो वुज़रा मुमलिकत है उनकी तादाद हो गई है। इस मुल्क की तारीख की सबसे बड़ी काबीना। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेंगे।
इस मुल्क में जी जो काबीना है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की, वो 76 उसके जो मेंबरान हैं, अब ये काउंट यहां तक पहुंच गया है। इत्तेहादी हुकूमत की काबीना में 34 वफाकी वजीर हैं, 17 वजीर ममलिकत हैं, 4 मुशीर हैं और 20 मुआविनीन खसूसी हैं। नून लीग के जी इसमें से वफाकी वुज़रा की तादाद 13 है, वजीर ममलिकत 4 हैं, मुशीर 1 है, मुआविन खसूसी 11 है। तो जो बड़ा चंक है वो PMLN का है। पीपल्स पार्टी जो है उसमें वफाकी वुज़रा 10 हैं, वजीर ममलिकत 10 हैं, मुशीर 1 है। सो जो दूसरे नंबर पे ज्यादा तादाद जो है वजारतों की वो पीपल्स पार्टी के पास है। और जो तमाम एक जो बड़ी ही रिलैक्सिंग किस्म की वजारतें होती हैं वो पीपल्स पार्टी के पास है, जिसमें ज्यादा अकाउंटेबिलिटी है, ज्यादा टफ फैसले लेने, मतलब मीशत, वो नून लीग के पास है। मौलाना फजल रहमान साहब की जमात 4 वफाकी वुज़रा हैं। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के आप देख लीजिए 3 उनकी नंबर्स हैं इस कैबिनेट के अंदर। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी, दीगर वफाकी वुज़रा और जो दीगर मुशीरान और वुज़राए मुमलिकत हैं वो अलहदा से हैं, जिसमें मोहन चौधरी साहब हैं, नौमान लंगड़ेयाल हैं, हचीमा साहब हैं और कुछ मुआविन खसूसी ऐसे भी जिनके पास अभी तक कलमदान भी मौजूद नहीं है। सो जी एक ऐसा मुल्क जिसके बारे में अभी तक जो साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल साहब कहते हैं डिफॉल्ट होने वाला है, मौजूदा वजीर खजाना कहते हैं डिफॉल्ट नहीं होने वाला है। इस दौरान वफाकी काबीना एक वो वाहिद चीज है जो बड़ी तेजी से एक्सपैंड कर रही है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।